إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. وقال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة. تمام قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی، کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام کو انسان بنا کر پیدا کیا اور ہم تمام کو راہ حق کی ہدایت عطا فرمائی. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسول پر، خصوصاً آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. معزز حاضرین جمعہ، ہم جس ماہ سے گزر رہے ہیں وہ ماہ محرم الحرام ہے. ماہ محرم الحرام اسلامی مہینہ یا ہجری سال کا پہلا مہینہ ہے. اس مہینے کی عظمت، اس کی فضیلت قرآن حدیث میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے. اس کی اہمیت شرعی اعتبار سے بہت زیادہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی اہمیت تاریخ اسلامی کی اعتبار سے بھی بہت زیادہ ہے. اور یہی نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو اسی مہینے میں فرعون سے نجات عطا فرمائی، اور اسی کے تقدس میں یہود و نصارہ اس دن میں روزہ رکھا کرتے ہیں. معزز حاضرین، محرم الحرام کی مناسبت سے میں آپ کے سامنے محرم الحرام کے چند پہلو میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین. معزز حاضرین، ماہ محرم الحرام، اس کی اہمیت، اس کی فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت زیادہ عطا فرمائی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم، ذلک الدین القیم. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، اس وقت سے لے کر مہینوں کی گنتی،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بارہ ہیں، یعنی تمام بہنیں بارہ مہینے ہوا کرتے ہیں، منہا اربعۃ الحرم، اور ان بارہ مہینوں میں چار مہینے ایسے ہیں جو کہ حرمت والے مہینے ہیں، ذلک الدین القیم، اور یہی قائم دین ہے، فلا تظلموا فیہن انفسکم، اور تم ان حرمت والے مہینوں میں، ان چار مہینوں میں اپنے نفسوں پر ظلم نہ کیا کرو، اپنے نفسوں پر ظلم نہ کیا کرو، یعنی گناہوں سے دور رہا کرو۔ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چار مہینوں کی نشاندہی کی ہے، حدیث میں فرماتے ہیں، ابو بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، السنة 12 شهرا منها اربعة حرم ثلاثة متواليات ذو الحجة ذو القعدة وذو الحجة ومحرم الحرام ورجب ورجب ومضر الذي بين جمادى وشعبان۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ بے شک مہینوں کی جو گنتی ہے وہ بارہ مہینے ہیں، اور ان میں سے چار مہینے ایسے ہیں جو کہ محرم، جو کہ حرمت والے مہینے ہیں، اور اس میں سے تین مہینے حرمت والے مہینوں میں سے تین مہینے پے در پے ہیں، ایک کے بعد دوسرے مہینے ہیں۔ اللہ کے رسول آگے فرماتے ہیں کہ یہ کون سے مہینے ہیں، سب سے پہلا ذو القعدہ کا مہینہ ہے، پھر دوسرا مہینہ ذو الحجہ کا مہینہ ہے، اور تیسرا مہینہ محرم کا مہینہ ہے، اور چوتھا مہینہ جس کو اللہ کے رسول نے بیان فرمایا وہ مہینہ رجب کا مہینہ ہے جو جمادی الاخرہ اور شعبان کے درمیان آیا کرتا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے رسول صلی اللہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کو حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے۔ اور حرمت والا مہینے کا مطلب کیا ہے، حرمت والے مہینوں کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے آیت میں کہا، فلا تظلموا فیہن انفسکم، تم اس مہینے میں اپنے نفسوں پر ظلم نہ کیا کرو، اپنے آپ پر ظلم نہ کیا کرو، دوسروں پر ظلم نہ کیا کرو، یعنی اس مہینے کا شرعی تقاضا یہ ہے، حرمت والے مہینوں کا شرعی تقاضا یہ ہے کہ ہم گناہوں سے بچیں، دوسروں پر ظلم کرنے سے بچیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے بچیں، یہی اس مہینے کا حرمت والے مہینوں کا تقاضا ہے۔ معزز حاضرین، لیکن ہم نے کیا کیا، ہم نے کیا کیا، ہم نے ان حرمت والے مہینوں کو پامال کیا۔ ابن کثیر رحمہ اللہ، ابن کثیر رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا قول نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، سال میں بارہ کے بارہ مہینوں میں گناہوں کو حرام قرار دیا گیا ہے، گناہ حرام ہے، لیکن خاص کر ان چار حرمت والے مہینوں میں گناہوں کو حرام قرار دیا ہے، اور اگر کوئی بندہ اس حرمت والے مہینوں میں، ان حرمت والے مہینوں میں گناہ کر لیتا ہے تو اس کو جو گناہ ملتا ہے، جو عذاب ملتا ہے، وہ عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ ہوا کرتا ہے۔ یعنی اگر کوئی بندہ عام دنوں میں کوئی گناہ کر لیتا ہے تو اس کو جو گناہ اور عذاب لکھا جاتا ہے اس کے مقابلے میں ان دنوں کا عذاب بہت زیادہ ہوا کرتا ہے، اور پھر ان دنوں میں کی جانے والی نیکی بھی عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ یہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے جس کو امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں بیان فرمائی۔ افسوس، ہم نے کیا کیا، ہم نے ان حرمت والے مہینوں کو پامال کیا، ان کے تقدس کو پامال کیا، ان کی تعظیم کو پامال کیا۔ امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ ان مہینوں میں کیا کرتا ہے، عقدی غلطیاں کرتا ہے، گناہ کبیرہ انجام دیتا ہے، اور بدعات و خرافات کو انجام دیتا ہے، اور ایسے انجام دیتا ہے جیسے کہ کوئی بڑا جشن اور عید کا دن ہو۔ اور یہی نہیں بلکہ امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ یہ بھی کرتا ہے کہ امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ اس مہینے میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو گالی گلوچ کرتا ہے، ان پر رام دان کرتا ہے، ان کے بارے میں برا بلا کہتا ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا تھا، من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین،
جس نے میرے صحابی کو غالی دیا, جس نے میرے صحابہ کے تعلق سے برا بنا کہا, اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے, اس پر ملائکہ کی لعنت ہے, اور تمام کے تمام لوگوں کی لعنت ایسے لوگوں پر ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو گالیاں دیتے ہیں. اور دوسری حدیث میں اللہ کے رسول کہتے ہیں, لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی لو ان احدکم مثل ما مثل احد ذهب. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میرے صحابہ کو گالیاں نہ دو, اگر تم میں سے کوئی انسان احد پہاڑ کے برابر بھی اگر سونا خرچ کر دے, سو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راہ میں احد پہاڑ کے برابر بھی اگر تم اللہ کے راہ میں سونا خرچ کر دو, تب بھی تم میرے صحابی کے ایک مد کے یعنی یا پھر آدھے مد کے جو صحابی نے خرچ اس کا اللہ کے راہ میں صدقہ دیا ہے اس کے برابر بھی تم پہنچ نہیں سکتے. یہ صحابہ کی عظمت اور صحابہ کی فضیلت ہے. میرا خطبے کا دوسرا اہم پہلو, ماہ محرم الحرام کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہم عقیدہ اہل السنہ والجماعہ ہیں, ہم مسلمان ہونے کے اعتبار سے صحابہ کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہونا چاہیے, اور ہم بحیثیت مسلمان ہونے کے صحابہ کے تعلق سے ہم پر کیا فرائض عائد ہوتے ہیں اور کیا حقوق عائد ہوتے ہیں. وہی ہے صحابہ کے تعلق سے جو پہلا حق جو پہلا اہم فریضہ ہم پر عائد ہوتا ہے وہ یہ کہ ہم صحابہ سے محبت کیا کریں, صحابہ کرام سے محبت کیا کریں, ان کے تعلق سے دل میں تھوڑا بھی بغض یا تھوڑی بھی عداوت اپنے دلوں میں نہ رکھا کریں. صحابہ سے محبت کرنا, صحابہ کے تعلق سے دل میں محبت کرنا, یہ ہمارا ایمانی فریضہ ہے, یہ ہمارا شرعی فریضہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں, لا يحبهم الا مؤمن. صحابہ سے وہی آدمی محبت کر سکتا ہے جو حقیقی مومن ہو, یعنی محبت کرنے والا صحابہ سے محبت کرنے والا مومن ہی ہوا کرتا ہے. ولا يبغضهم الا كافرا, اور جو انسان صحابہ سے بغض رکھتا ہے, صحابہ سے جو انسان اپنے دلوں میں بغض رکھتا ہے ایسا انسان منافق ہوا کرتا ہے. ولا يبغضهم الا منافق. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہتے ہیں, من احبهم احبه الله, جو انسان صحابہ سے محبت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے انسان سے محبت کرتا ہے. ومن ابغضهم ابغضه الله, اور جو انسان صحابہ سے بغض رکھتا ہے ایسے انسان سے اللہ تبارک و تعالیٰ بغض رکھتا ہے. معزز حاضرین, یہ پہلا فریضہ ہے کہ ہم مسلمان ہونے کے اعتبار سے صحابہ کرام سے اپنے دل سے محبت کیا کریں. ہم اہل سنہ والجماعہ صحابہ کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھیں کہ تمام کے تمام صحابہ جنتی ہیں, ان کی بشارت اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے, ان کی بشارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. المبشرون بالجنہ, عشر مبشرہ, آپ تمام جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی صحابہ کو نام لے کر کہا کہ فلاں صحابی جنتی ہیں, اور کئی صحابہ کو بہت سارے مقامات پر کہا کہ فلاں صحابی جنتی ہیں. ہم میں سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں صحابی جنتی نہیں ہو سکتا. اگر کوئی ایسا کہہ سکتا ہے, اگر کوئی ایسا کہتا ہے کہ فلاں صحابی جنتی نہیں ہے, نعوذ باللہ, تو ہمارا ایمان ہمارا اسلام خطرے میں آ سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, جو اسلام میں سابقین اولین ہیں, جو اسلام میں سبقت کرنے والے مسلمان ہیں, مہاجرین میں سے, انصار میں سے, والذین اتبعوهم باحسان, اور جو احسان کے ساتھ ان صحابہ کی اتباع کرتے ہیں, ان تمام کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے ان تمام کے لیے جنتیں تیار کر رکھی ہیں, اور ایسے جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں, اور وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ذلک الفوز العظیم, اور یہ ان کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے. ہم تمام یہ عقیدہ رکھیں کہ تمام کے تمام صحابہ جنتی ہیں.
معزز حاضرین, صحابہ کے تعلق سے ایک اور بات آپ یاد رکھیں کہ اگر کوئی انسان صحابہ سے بغض رکھتا ہے, صحابہ سے اپنے دل میں کینہ کپٹ رکھتا ہے, ان سے دشمنی ظاہر کرتا ہے, تو ہم اہل السنہ والجماع, ہم بحیثیت مسلمان ہوتے ہوئے ایسے انسان سے آپ بغض رکھیں, ایسے انسان سے آپ دور رہیں, ایسے انسان سے آپ دور رہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں صحابہ کرام اور مسلمانوں کی دعاؤں کو نقل کرتے ہوئے کہا, ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے, مومنین دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں معاف کر دے, ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی معاف کر دے جنہوں نے ہم سے پہلے اسلام میں سبقت کر چکے ہیں, یعنی صحابہ کرام کی گناہوں کو بھی معاف کر دے. ولا تجعل فی قلوبنا غلا, اور صحابہ کے تعلق سے ہمارے دل میں کوئی کینہ, ہمارے دل میں کوئی بغض و عداوت نہ رکھ. وربنا انک رؤوف الرحیم, اے ہمارے پروردگار تو بے شک معاف کرنے والا رحم کرنے والا ہے. معزز حاضرین, ایک عالم دین ہے امام ابو جعفر الطحاوی رحمہ اللہ, انہوں نے اپنی کتاب عقیدہ الطحاویہ میں اہل السنہ والجماعت کا عقیدہ نقل کرتے ہوئے, صحابہ کے تعلق سے عقیدہ نقل کرتے ہوئے لکھا ہے, ونحب اصحاب رسول اللہ ونحب اصحاب رسول اللہ ولا نفرط فی حب احد منہم. عقیدہ اہل السنہ والجماعت کا عقیدہ یہ ہے, وہ اقرار کرتے ہیں کہ ہم صحابہ اکرام سے محبت کرتے ہیں, ونحب اصحاب رسول اللہ, ہم صحابہ اکرام سے محبت کرتے ہیں, ولا نفرط فی حب احد منہم, اور ہم کسی بھی صحابہ کے تعلق سے غلو سے کام نہیں لیا کرتے, کسی بھی صحابی کی محبت میں ہم غلو سے کام نہیں لیا کرتے, ولا نفرط فی حب احد منہم ولا نتبرع من احدہم, اور کسی بھی صحابی کے تعلق سے ہم برات کا اظہار نہیں کرتے, یعنی ہم کسی بھی صحابی کو یہ نہیں کہیں گے کہ وہ صحابی نہیں ہے, ہم تمام صحابہ پر عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں, ان سے کسی بھی طرح کی برات کا اظہار نہیں کرتے. ونبغض من يبغضهم, اور جو انسان ان سے بغض رکھتا ہے, جو انسان ان سے کینہ کپٹ رکھتا ہے, جو انسان ان سے عداوت کرتا ہے, ان سے ہم عقیدہ اہل السنہ والجماع, ان سے ہم مسلمان بھی بغض رکھا کرتے ہیں, ان سے ہم مسلمان بھی دور رہا کرتے ہیں. وبغیر الخیر یذکرہم, اور جو انسان ان کو خیر کے ساتھ ذکر نہیں کرتا, صحابہ کرام کو جو خیر کے ساتھ ذکر نہیں کرتا, ہم ان سے بھی بغض رکھا کرتے ہیں, ہم ان سے بھی دور رہا کرتے ہیں. ولا نذکرہم الا بخیر, اور ہم جب کبھی صحابہ کرام کے تعلق سے وہ یاد کرتے ہیں, صحابہ کے تعلق سے سنتے ہیں یا ان کو یاد کرتے ہیں, تو ان کے تعلق سے صرف خیر ہی خیر کے ساتھ یاد کرتے ہیں. وحبهم دین و اسلام و ایمان و احسان, اور ان سے محبت کرنا یہ ایمانی فریضہ ہے, یہ اسلامی فریضہ ہے اور دینی فریضہ ہے. وبغضهم طغیان وکفر ونفاق, اور ان سے اگر کوئی انسان بغض رکھتا ہے گویا اس نے کفر کیا, اور اگر ان سے کوئی انسان کفر کا بغض رکھتا ہے گویا اس نے کفر کیا, اس نے نفاق کیا, اور اس نے سرکشی اور عداوت کی. معزز حاضرین, صحابہ کے تعلق سے آپ محبت رکھیں, صحابہ کے تعلق سے اگر کوئی انسان برا بلا کہتا ہے تو آپ اس کا دفاع کریں, آپ ان سے دور رہا کریں. ماہ محرم الحرام میں آپ دیکھیں کہ اکثر وہ بیشتر لوگ مجلسیں قائم کرتے ہیں تاکہ صحابہ کو برائی اور بھلائی کے ساتھ یاد کیا جائے, تو ہمارا فریضہ یہ ہونا چاہیے, ایسے مقام پر ہمارا فریضہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کے درمیان صحابہ کے مقام, ان کی فضیلت, اسلام کی راہ میں ان کی قربانیاں, ان تمام چیزوں کو لوگوں کے درمیان عام کریں. محرم الحرام کا یہ ہمارے لیے پیغام ہے تاکہ ہم لوگوں میں صحابہ کی عظمت کو عام کریں. معزز حاضرین, محرم الحرام کا ایک اور پہلو جو میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ محرم میں ایک بڑا ہی عظیم عمل انجام دیا, وہ عظیم عمل ہجرت مدینہ ہے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ماہ محرم میں ہجرت مدینہ کی طرف ہجرت کیا تھا، اس عظیم عمل کو انجام دیا تھا، اور ہجرت کا مقام، ہجرت کا مرتبہ، ہجرت کی اہمیت، اس کی عظمت قرآن و حدیث میں بہت زیادہ آئی ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ جانیں کہ ہجرت کہتے کس کو ہیں، ہجرت کا مفہوم کیا ہے۔ علماء اکرام ہجرت کے تعلق سے لکھتے ہیں، علماء اکرام ہجرت کے تعلق سے لکھتے ہیں، ترک دار الکفر والخروج منها الى دار الاسلام، الى دار الاسلام۔ تو علماء اکرام لکھتے ہیں کہ آپ دار الکفر کو چھوڑ کر، کفار کے شہروں کو چھوڑ کر، آپ مسلمانوں کے شہروں کو چلے جائیں، یہی ہجرت ہے۔ یعنی اگر کوئی مسلمان ایسے جگہ پر ہے جہاں صرف کفار رہا کرتے ہیں، اور اس کی عبادت اللہ رب العالمین کے امور پر پابندی اس کے لیے ناممکن اور مشکل ہو رہا ہے، تو اس کے لیے وہاں سے چھوڑ کر، اس جگہ کو چھوڑ کر دوسرے مقام پر چلے جانا، جہاں پر مسلمان بستے ہوں وہاں پر چلے جانا، یہی ایک انسان کے لیے اور مسلمان کے لیے ہجرت ہے۔ امام ابن حجر رحمہ اللہ ہجرت کے تعلق سے لکھتے ہیں، الہجرت فی الشرع ترک ما نہى اللہ عنہ۔ ہجرت یہ ہے، ایک انسان، ایک مسلمان کا ہجرت یہ ہے کہ جو کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نواہی ہیں، جو امور نواہیاں ہیں جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہے، ان تمام چیزوں سے بچ جانا، یہی ہجرت ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں سے حرام قرار دیا ہے، جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہے، ان تمام چیزوں سے اگر کوئی انسان بچ جاتا ہے، یہی ہجرت ہے، یہی اصل میں ہجرت ہے۔ یہ امام ابن حجر رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہجرت کا حقیقی معنی یہ ہے، ہجرت کا اصل معنی یہ ہے کہ کسی بھی چیز کو چھوڑ دینا، یہی اصل ہجرت ہے۔ اور ہجرت میں انسان کیا کرتا ہے، گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ رب العالمین کی نافرمانی کو چھوڑ دیتا ہے، اور اگر انسان اللہ رب العالمین کی نافرمانی کو چھوڑتا ہے، گویا اس نے ہجرت کی۔ امام عز بن عبد السلام لکھتے ہیں، الہجرت ہجرتان، ہجرت دو چیزوں کو کہا جاتا ہے، یہ ہجرت الاوطان و ہجرت الاثم والعدوان۔ ایک ہجرت وہ ہے جس میں ایک انسان ایک شہر سے دوسرے شہر کو چلے جائے، اسلام کے خاطر، دین کے خاطر ایک انسان دوسرے شہر کو چلے جائے، یہ ایک ہجرت ہے۔ دوسرا ہجرت وہ ہے جس میں انسان گناہوں کو، اللہ رب العالمین کی نافرمانی کو چھوڑ دے، وہ ایک ہجرت ہے۔ آگے عز بن عبد السلام رحمہ اللہ لکھتے ہیں، وَأَفْضَلُهُمَا ہجرت الاثم والعدوان، اور اس میں سب سے افضل ہجرت یہ ہے، ان دونوں میں افضل ہجرت یہ ہے کہ ایک انسان گناہوں کو چھوڑ دے، لما فیہ رضا الرحمن، کیونکہ گناہوں کو چھوڑ دینے سے اللہ رب العالمین کے رضا مندی آپ کے لیے نصیب ہوگی، وارغام النفس والشیطان، اور ان گناہوں کو چھوڑ دینے کی وجہ سے شیطان کی جو حوصلہ افزائی رہتی ہے، شیطان کے جو وسوسے ہوا کرتے ہیں، یہ آپ سے چھوٹ جاتے ہیں۔ ہجرت یہی ہے کہ آپ اپنے گناہوں کو چھوڑ دیں اور اللہ رب العالمین کی طرف چلے جائیں، اللہ رب العالمین کے راستے کی طرف آپ ہجرت کریں، یہی آپ کے لیے ہجرت ہے۔ معزز حاضرین، جب مکہ مکرمہ میں اسلام آیا، جب مسلمانوں کی تعداد تھوڑی تھوڑی کر کے بڑی، مسلمانوں کی تعداد بڑی ہونے لگی، مسلمانوں کی تعداد مکہ مکرمہ میں پھیلنے لگی، اور پھر جب مسلمانوں کو کفار مکہ نے تکلیفیں اور پریشانیاں دینا شروع کر دیا، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کے پانچویں سال صحابہ کو حکم دیا کہ حبشہ کی طرف ہجرت کریں، تو کچھ صحابہ اکرام نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ یہ اسلامی تاریخ کی سب سے پہلی ہجرت ہے۔ اور پھر کچھ سال بعد ایک اور ہجرت ہوئی جو ہجرت حبشہ کی ہی طرف تھی، یہ دوسری ہجرت ہے۔ اور پھر نبوت کے دسویں سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ تمام کے تمام مسلمان مکہ چھوڑ کر مدینہ کی طرف ہجرت کریں، تو اس وقت تھوڑے تھوڑے کر کے مسلمان مدینہ کی طرف ہجرت کرنے لگے۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ آپ ہجرت کریں، تو محرم الحرام
رمضان کے مہینے میں آپ نے اپنے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے ساتھ لیا اور مدینے کی طرف نکل پڑے. اور یہ جو ہجرت ہے, یہ جو ہجرت ہے مسلمانوں کے لیے آسان نہیں تھا, مسلمانوں کے لیے آسان نہیں تھا. انہوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑا, انہوں نے اپنے اہل و عیال کو چھوڑا, اپنے مال و دولت کو چھوڑا. کس لیے؟ اپنے دین کی حفاظت کے لیے. اپنے جان و مال کو چھوڑ دیا اپنے اسلام کی حفاظت کے لیے, تاکہ وہاں جا کر اللہ رب العالمین کی عبادت کیا کریں, اللہ رب العالمین کی پیروی کریں. معزز حاضرین, اللہ تبارک و تعالی نے ہجرت کی فضیلت بیان کرتے ہوئے سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا, فَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَأُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں جن لوگوں نے ہجرت کیا, ہاجروا وَأُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ اور جنہیں اپنے گھروں سے نکال دیا گیا, وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي جنہیں میری راہ میں یعنی اسلام کی راہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں تکلیفیں دی گئیں, وَقَاتَلُوا اور جنہوں نے جنگ کیا, وَقُتِلُوا اور جو شہید ہو گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی فضیلت بیان کی, لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ میں ان تمام کے تمام لوگوں کی مغفرت کر دوں گا, وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ اور میں ان تمام کے تمام لوگوں کو ضرور بضرور جنت میں داخل کروں گا, ایسی جنت میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں جاری ہیں, ثوابا من عند اللہ واللہ عنده حسن الثواب. معزز حاضرین, آپ تمام نے ہجرت کے واقعے کو پڑھا ہوگا, اگر پڑھا ہوگا یا پھر سنا بھی ہوگا کہ ہجرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ محرم الحرام میں کیا تھا, ماہ محرم الحرام میں کیا تھا. اور یہ ہجرت کا جو واقعہ ہے ہم تمام امت مسلمہ کے لیے, تمام کے تمام مسلمانوں کے لیے اس ہجرت کے واقعے میں بہت زیادہ نصیحتیں, بہت زیادہ عبرتیں اور بہت زیادہ سبق آموز واقعات موجود ہیں. ان میں سب سے زیادہ اہم اور سب سے زیادہ عظیم سبق ہمیں ہجرت کے واقعے سے یہ ملتا ہے کہ اگر آپ اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں, اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتے ہیں, اللہ رب العالمین کی فرما برداری کرتے ہیں اور اس کے دین کی نصرت اور اس کے دین کی مدد میں, اسلام کی مدد میں لگے رہتے ہیں اور اس راہ میں آنے والی تمام تکلیفوں پر صبر کرتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتا, اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ آپ کی مدد کرتا رہے گا. آپ دیکھیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں جب ہجرت کے لیے نکل رہے تھے, تو اس وقت آپ کے گھر کے باہر آپ کے دروازے پر کفار مکہ تلوار تانے کھڑے ہوئے تھے تاکہ جب اللہ کے رسول باہر آئے تو اللہ کے رسول کو ختم کر دیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچا لیا. پھر جب اللہ کے رسول ہجرت کے وقت پہاڑ میں ایک گفا میں ایک غار میں پناہ لے رہے تھے, تو اس وقت اللہ کا جو اس وقت کعبے آپ کے قریب پہنچ چکے تھے, تو اس وقت بھی اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی. اور پھر جب آپ مکہ مدینہ کے لیے نکل پڑے تھے, اور پھر جب سراقہ بن مالک بن جعسم جو اس وقت ابھی تک کافر تھے, انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کے لیے رسول اللہ کے بالکل قریب پہنچ چکے تھے, اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ان سے حفاظت عطا فرمائی. یہ ہجرت کے واقعات ہیں, یہ ہجرت کے واقعات ہیں. اگر آپ اللہ رب العالمین کی مکمل اطاعت کرتے ہیں, اگر آپ دعوت ان اللہ کے میدان میں ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہمیشہ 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 کے لیے کامیاب کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا ہے. معزز حاضرین, ماہ محرم الحرام میں ایک اور بات یہ بھی ہے, ماہ محرم الحرام کے تعلق سے ایک اور بات یہ بھی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اسی ہجرت کے تعلق کو اسی